अर्दगान फिर से जीत के बहुत ज्यादा करीब है। रजब तैयब अर्दगान आगे चल रहे हैं। पूरी डिटेल इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसे आखिर तक जरूर देखिए। दोस्तों, तुर्की में इलेक्शन खत्म हो चुके हैं और तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान फिर से सदर बनने की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं और जीत के बहुत ज्यादा करीब है तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान। तुर्की के सदारती और पार्लिमानी इंतखाबात के बाद गिनती का अमल शुरू हो चुका है और इब्तदाई नताइज के मुताबिक सदर रजब तैयब अर्दगान को मुखालिफ उम्मीदवारों पर बढ़तरी हासिल है। रजब तैयब अर्दगान आगे चल रहे हैं, अलबत्ता इनके 50% वोट जीतने के इम्कानात अभी नहीं है। तुर्क मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की में सदारती इंतखाबात में 98% वोटों की गिनती मुकम्मल हो चुकी है। सदारती इंतखाबात के अब तक के नताइज के मुताबिक सदर रजब तैयब अर्दगान 49.34% वोट लेकर आगे है, जबकि इनके मुखालिफ उम्मीदवार कमाल कलिचदार अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मरूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आवाज़ से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। लेकिन मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, आज मैं देश के से नहीं देश के बाहर की ख़बर दूंगा, जो तमाम मुसलमान भी खुश होंगे इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि एक हमारा मर्द मुजाहिद है, शेर इस्लाम है, जो जानते हैं आप लोग अच्छी तरह। उस मर्द मुजाहिद का नाम कोई तारुफ का मोहताज नहीं है, वो है तुर्की के प्रेसिडेंट रजब तैयब अर्दगान। जब जब मुसलमानों के ऊपर ऐसी कोई मुसीबत आई या परेशानी आई, कोई मुसलमान के ऊपर कौन सी भी कंट्री में जुल्म किया गया, तो सबसे आगे और सबसे पहले रहने वाले का नाम रजब तैयब अर्दगान है। ये कितना दिलेर इंसान है, इतना बहादुर इंसान है, इतना सकी इंसान है, इतना रहमदिल इंसान है, जिसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। बहरकेफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, तुर्की में वोटिंग ख़त्म हो चुकी है और वहाँ के रिज़ल्ट आना भी चालू हो चुके हैं। लेकिन अब 5 बजे तक की रिपोर्ट के मुताबिक ये ख़बर खुलकर सामने आ चुकी है। सुबह 5 बजे की फजर के टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक कि वहाँ के सरकारी चैनल्स ये बता रहे हैं कि यहाँ पर फ़िलवक्त रजब तैयब अर्दगान सबसे लीड बनाए हुए हैं। 54% वोट उनको पड़े हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। और बक़िया 46% इन तमाम 4 जो प्रेसिडेंट के लिए ठहरे हैं रजब तैयब अर्दगान के अपोजिशन, उनके मुकाबले में, उनसे जो मुकाबला कर रहे हैं, वो लोग को बांट लीजिए। बहरकेफ तुर्की की सारी आवाम एकजुट होकर रजब तैयब अर्दगान को वोट डाला, जबकि अमेरिका ये चाह रहा था कि रजब तैयब अर्दगान अब के ना जीते, क्योंकि अगरचे वो नहीं जीते खुदारा, तो एक मुसलमानों का सबसे बहुत बड़ा नुकसान होने जा रहा था। क्योंकि इस वक्त भारत का भी सारा मुसलमान जिस तरीक़े से रजब तैयब अर्दगान को जो चाहता है अपने दिल से, जो दुआएं निकालता है, ये उसी का असर है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी है उस बंदे से, क्योंकि उसने इतना कुछ किया है मुसलमानों के लिए और इस्लाम के लिए, जो अल्फाजों में बयान नहीं किया जा सकता। ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है, ना इसको झुटलाने से ये झुटलाई जा सकती है, ना इसको दबाने से ये दबी जा सकती है। ये एक हकीकत है। और बहरकेफ उनकी वाइफ बड़ी खुश हुई और शुक्रिया अदा किया। अभी रजब तैयब अर्दगान तो कोई चैनल पे या अपना कोई बयान नहीं दिया अभी तक, क्योंकि उनकी तबीयत भी नासाज है, उनकी तबीयत बराबर नहीं है। उनकी तबीयत के लिए भी मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, दुआ करो
کیونکہ ایسے انسان صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، صدیوں میں کوئی ایک آدھ پیدا ہو جاتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ چن لیتے ہیں. اور جب سے وہ پریزیڈنٹ بنے ہیں ترکی کے حالات اتنے بہتر ہوئے ہیں. ہر جگہ کئی جگہوں پہ سمندر کے اندر سے پٹرول نکلا ہے، سمندر کے اندر سے سمندر کو پھاڑ کے پٹرول باہر آیا ہے، ایسے کنویں بنائے گئے ہیں. اور دوسری چیز، دوسری طرف جو پہاڑے پڑے ہوئے تھے ایک زمانے سے، پہاڑے پھٹ کے وہاں سے جو ہے سو سونا اور اشرفیاں نکلے ہیں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے بھائی، یہ سب اللہ کی دیوی، اللہ کی دین ہے، خدا کی قدرت ہے، پاک پروردگار کی، اور آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے، ان کی نیک نیتی ہے جو انہوں نے کام کیا ہے. لیکن اس بار ان کو ہرانے کے لیے جتنے بھی اپوزیشن ہیں، مسلمان کے جتنے بھی دشمن ہیں، وہ تمام ممالک بڑا پیسہ خرچہ کرے ترکی میں، کسی طرح رجب طیب اردگان کو شکست دی جائے اور وہ اقتدار سے برخاست ہو جائے. اس کے بعد سارا جو ان کی جو طاقت ہے یہودیوں کی، یہ پھر غالب ہو مسلمانوں کے اوپر، قابض ہو مسلمانوں کے اوپر، پھر ان کے اشارے پہ نچا جائے. ایک تھا مرحوم صدر صدام حسین مرحوم، اللہ یرحم الجنہ. اب اس کے بعد ہم کو دیکھنا، اور اس سے آگے نکلے ہیں رجب طیب اردگان. ایسے بہت کم نامے رہتے ہیں جو اسلام کے لیے اور جو مسلمانوں کے لیے جو درد اپنے سینے میں رکھ کر یہ لوگ کام کرتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اپنے حفظ امان میں رکھے گا، اپنی حفاظت میں رکھے گا. بہرکیف یہ ایک بہت بڑی شکست ہونے جا رہی ہے، امریکہ کی، فرانس کی، جرمن کی، اسرائیل کی بہت بڑی شکست ہونے جا رہی ہے. یہ رشیا، چائنا، GCC تو اتنا چاہیں گے نہیں، کیونکہ یہ GCC تو معلوم ہے آپ لوگوں کو، OIC تو مسلمان ہیں الحمدللہ، وہ تو دعا کریں گے اور خوش ہوں گے. لیکن ان سب میں ایک ہے محمد بن سلمان، وہ کبھی نہیں چاہتے تھے کہ رجب طیب اردگان پھر ایک مرتبہ صدر بنے، پریزیڈنٹ بنے ترکی کے، پھر دنیا پہ غالب رہے، سارے مسلمانوں پہ مسلمانوں کے ہیرو بنے رہے. یہ محمد بن سلمان کبھی نہیں چاہتے تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے اگرچہ رجب طیب اردگان نہیں رہتے ان کے مقابلے میں تو خلیفہ وہ کبھی ان سے نہیں چھینا جاتا تھا. یہ ایک رجب طیب اردگان تھے جو ان سے یہ چیز بھی چھین لی ہیں. اور جتنے سعودی عربیہ میں محمد بن سلمان نے جو رائل فیملی کے 27 ممبروں کو جو قید کر کے رکھا تھا، ان لوگوں کو بھی آزاد within hours میں کروائے، within hours میں، یعنی 6 گھنٹے کا 24 گھنٹے کا ٹائم دیا، لیکن 6 گھنٹے میں آزاد ہو گئے وہ لوگ. جو کبھی بھی، یعنی ایک میری عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، یہ سننے کے لیے تو بہت آسان ہے، لیکن یہ کام آسان نہیں ہوتے، یہ کام آسان نہیں ہوتے. اس کے لیے بہت بڑی ایک وہ لڑنی پڑتی ہے، جب کہیں جا کے یہ عزت، یہ رتبہ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جب تک راضی رہا یہ دے گا. جو بندے سے راضی رہا پروردگار وہی دے گا برابر. اس لیے کہتے ہیں وہ تو عز منتشا وہ تو ذل منتشا. تو کتنی کوشش کرے یہ لوگ کہ یہ رجب طیب اردگان کو اس انتخابات میں شکست ہو جائے، اس لیے دنیا کا پیسہ خرچ کرے، لیکن رب رکھا. اس لیے کہتے ہیں فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، جسے روشن خدا کرے. وہ تو عز منتشا وہ تو ذل منتشا. عزت کا اور ذلت کے دینے والے اللہ رب العزت ہے، اس لیے انہوں کچھ بھی اکھاڑنے سے کچھ نہیں ہوتا. کیونکہ رجب طیب اردگان جو مسلمانوں کے لیے، جو اسلام کے لیے کرے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ فتح یاب رکھے گا انشاءاللہ. ہر چیز میں کامیابی ان کی یقینی ہے. اور خاص کر دنیا کے اور خاص کر بھارت کے مسلمان ہمیشہ
ان سے محبت بھی ایسے ہی کرتے رہیں گے اور دعا بھی ان کو ایسے ہی دیتے رہیں گے۔ چلو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے کہ پھر ایک مرتبہ امریکہ اور مسلمان دیشوں کے مسلمانوں کے جو دشمن دیش ہیں ان سب کو شکست واش ہوئی۔ یہ مسلمانوں کی عظیم کامیابی ہے۔ یہ صرف رجب طیب اردگان کی نہیں بلکہ اسلام کی جیت ہے، بہت بڑی جیت ہے یہ ماشاءاللہ۔ یہ لوگ اسلام کو جس نظریے سے اور جو سوچ سے دیکھتے ہیں یہ ہم جانتے ہیں اور رجب طیب اردگان جانتے ہیں۔ اس لیے رجب طیب اردگان یہ لوگ کو ایک منٹ بھی برداشت نہیں کرتے، کیونکہ ان کے اوپر ہر طریقے سے اعتبار بھی کیا گیا، ان کو سمجھایا بھی گیا، لیکن یہ سدھرنے والے نہیں ہیں۔ یہ اسلام سے اور مسلمانوں سے اتنا تعصب رکھتے ہیں یہ قوم، اپن برداشت نہیں کر سکتے۔ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، بہرکیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے۔ اس میں آپ لوگوں کی دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی سنورے گی۔ یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ بہرکیف دعاؤں میں یاد رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے اور ایسے ہی دعائیں کرتے رہیے، اور آپ لوگ بھی دیکھو اور سنو اور اپنے 4 بھائیوں تک بھی اس میسج کو بھیجو تاکہ سب دعا گاہ ہو جائے اور 2 شکرانے نماز ادا کرے تاکہ یہ ہم مسلمانوں کی فتح ہے۔ السلام علیکم۔